السلام علیکم دوستو، لاہور نمبر کی شراٹ گاڑی بہت ہی سستی ہے، ہماری ویڈیو آپ پوری دیکھیے گا، لاسٹ میں ہم آپ کو پرائز بتائیں گے گاڑی کی جناب، کہ آپ حیران ہو جائیں گے، بہت سستی گاڑی ہے جناب۔ اوریجنل نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہیں، بہت سستی گاڑی ہے جناب، ٹائر کافی اچھی کنڈیشن میں۔ انجن ہم دیکھ لیتے ہیں جی، ہاں جی ڈیسٹو، کیا مائلیج چیلنج کر رہی ہے؟ یہ کر رہی ہے جی 1 لیٹر میں 18 کلومیٹر 1 لیٹر میں۔ ٹھیک ہو، کتنے سو سی انجن ہے یہ؟ 800 cc ہے۔ 800 cc انجن نام لگا ہوگا اپنا، جنون انجن ہے اس کا؟ جینوئن انجن ہے، ہاں ٹھیک۔ پہلے سلف پہ سٹارٹ ہے جی، پہلے سلف پہ اور بہت ہی مناسب قیمت ہے، قیمت لاسٹ میں بتائیں گے آپ کو ہم۔ اندر سے ہم گاڑی دیکھتے ہیں جی جناب، چیک کریں، کرا دو چیک، کرا دو چیک، نہیں میں بتائیں جی، جی نہیں بھائی جی، السلام علیکم جی دوستو، ہم آپ کے لیے لے کے آ رہے ہیں، ماشاء اللہ دیکھیں